बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की इस किस्त में मोहम्मद बिन कासिम की सिलसिलावार किस्त नंबर 19 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, जेल में, देवबंद की जेल में, प्रताप राय की जेल में जुबैर ने होश में आकर आंखें खोली। वो अली के करीब कैद खाने में पड़ा हुआ था। जयराम ठंडे पानी की बाल्टी से रुमाल भगोकर इसके जख्मों पर टकोर कर रहा था। एक औरत अली को होश में लाने की कोशिश करती। जुबैर होश में आते ही उठकर बैठ गया। जयराम ने पानी का कटोरा भरकर इसके होंठों से लगा दिया। जुबैर के दिल में एक लम्हा के लिए फिर एक बार गुस्सा और हकारत के जज्बात बेदार हुए, लेकिन जयराम की आंखों में आंसू देखकर इसने पानी के चंद घूंट पी लिए। जयराम ने फकत इतना कहा, जुबैर, मुझे अफसोस है, और इसकी खूबसूरत आंखों से आंसू टपक पड़े। जुबैर ने अपने चेहरे पर एक मखमूम मुस्कुराहट लाते हुए कहा, जयराम, तुम मेरे लिए एक मुअम्मा हो। तुमने देवल के हाकिम से साजबाज करके हमें इस हालत तक पहुंचाया। इसके बाद तुम मेरे लिए जल्लादों से नंबर वर्दा हुए। अब तुम आंसू भी बहा रहे हो। आखिर इन सब बातों का मतलब क्या है? जयराम के होंठों से दर्द की गहराइयों में डूबी आवाज निकली, जुबैर, मुझे पर एतबार करो। मैं तुम्हारा दोस्त हूं। तुमने मेरी जान बचाई थी, और एक राजपूत एहसान फरोमोश नहीं हो सकता। देवल के सरदार ने मेरे साथ धोखा किया। तुम्हारे जहाजों पर हमला करने से पहले मुझे एक कोठरी में बंद कर दिया। तुम मुझसे बदजन हो, मुझे दगाबाज समझते हो, लेकिन मैं बेकसूर हूं। अगर भगवान ने मुझे मौका दिया तो मैं ये साबित कर सकूंगा। जुबैर ने कहा, अगर तुम इस साजिश में शरीक नहीं हो तो मैं पूछता हूं कि नाहिद और खालिद कहाँ है? जयराम ने जवाब दिया, अगर माया के मुतालिक कुछ नहीं जानते तो मैं खालिद और नाहिद के मुतालिक क्या बता सकता हूँ? मैं तुमसे कह चुका कि मैं सारी रात कोठड़ी में बंद रहा। तुम जहाज पर थे। बंदरगाह से एक किश्ती भी इस रात गायब हो चुकी है। अगर तुमने लड़ाई से पहले इन्हें कहीं भेज दिया है तो भगवान के लिए मुझसे ना छुपाओ। मुझे यकीन है कि तुमने इन्हें प्रताप राय के जालिम हाथों से बचाने की नीयत से कहीं भेजा होगा। मुझे सिर्फ इतना बता दो कि माया जिंदा है या किसी महफूज जगह पर है। मैं वादा करता हूं कि तुम पर कोई आंच ना आने दूंगा। मैं प्रताप राय को यकीन दिला चुका हूं कि मेरी बहन मेरे साथ ना थी, वरना वो आज तुम्हें जिंदा ना छोड़ता। जुबैर ने जवाब दिया, काश मैं तुम पर एतबार कर सकता। तुम दोनों नाहिद को छुपाकर माया की जिम्मेदारी हमारे सर पे थोप रहे हो कि हम राजा से नाहिद और खालिद के मुतालिक सवाल ना कर सके। जयराम ने कहा, जुबैर, मुझ पर एतबार करो। मुझे तुमसे झूठ बोलने में कोई फायदा नहीं। अगर तुम्हें और तुम्हारे साथियों को माया और नाहिद के मुतालिक कोई इल्म नहीं तो ये प्रताप राय की शरारत है। अगर वो आज मेरे सामने तुम दोनों के लिए सजा दे रहा था, मैं आइंदा माया और नाहिद का नाम ना लूं। मैं ये वादा करता हूं, और तुम नहीं जानते कि एक राजपूत भाई के लिए अपनी बहन के मुतालिक इस किस्म का वादा करना किस कदर सब्र आजमा है। जुबैर ने जवाब दिया, तुम्हारी मेहरबानी का शुक्रिया। इस वक्त हम पर तुम्हारी तलवारों का पहरा है। हमारे लिए तुम्हारे झूठ और सच से कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं सच बोलने का इनाम दे सकता हूँ, ना झूठ बोलने की सजा। सिर्फ ये जानता हूं कि हम तुम्हारी वजह से इस मुसीबत में गिरफ्तार हुए, और जब तक मैं नाहिद को नहीं देखता मुझे ना तुम पर एतबार आ सकता है और ना देवल के हाकिम पर। अगर मुस्तकबिल के हालात ने यह साबित कर दिया कि तुम इस मामले में बेकसूर थे तो मैं तुमसे इस बदगुमानी के लिए माजरत कर लूंगा। अगर देवल का हाकिम कसूरवार है तो तुम्हारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हमारी आवाज राजा के कानों तक पहुंच जाए। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं कि मुझे और मेरे साथियों को खालिद, नाहिद और तुम्हारी बहन के मुतालिक कोई इल्म नहीं। दूसरे जहाज से सरंदीप के मलाहों ने हमारे जहाज के चंद आदमियों को एक किश्ती पर सवार होते देखा था। वो किश्ती जनूब की तरफ गायब हो गई थी। अगर इन्हें इस किश्ती पर अगवा किया गया है तो मामला साफ है, किश्ती हमारे जहाजों से नहीं बल्कि बंदरगाह से गायब हुई है, और इस बात का इल्म बंदरगाह वालों को होना चाहिए कि वहां से किश्ती कौन लाया। जयराम ने अपनी पेशानी पर हाथ मारते हुए कहा, प्रताप, कमीना, मक्कार, जालिम, बुज़दिल। जुबैर, भगवान के लिए मेरे खता माफ कर दो। मैंने तुम पर शक किया, मैं नादम हूं। जुबैर के इन अल्फाज से ज्यादा जयराम की पुरनम आंखों ने मुतासर किया, और इसने जयराम के कंधों पर हाथ रखते हुए कहा, जयराम, तुम जाओ।
انہیں تلاش کرو، پرتاپ رائے ظالم بھی ہے اور مکار بھی، اسے اپنے دل کا حال نہ بتانا ورنہ تم اپنے بہن کی تلاش نہ کر سکو گے اور نہ ہی راجا کے کانوں تک یہ خبر پہنچ سکے گی۔ جے رام اٹھ کر قید خانے کی کوٹڑی سے باہر نکلا۔ ایک پہرے داروں نے دروازہ بند کر دیا۔ چند قدم دور جانے کے بعد جے رام نے واپس آ کر ایک پہرے دار کو سارندیپ کے ملاؤں کی کوٹڑی کا دروازہ کھولنے کے لیے حکم دیا۔ ان لوگوں سے چند سوالات پوچھنے کے بعد جب وہ باہر نکلا تو اس کے دل پر ایک بھاری بوجھ تھا۔ سارندیپ کے ملاح زبیر کے بیان کے حرف بہ حرف تصدیق کر چکے تھے۔ اسے افسوس تھا کہ اسے زبیر کی باتوں پر شک کیوں گزرا۔ تو دوستو، 3 ہفتوں کے بعد ناہید ایک اجڑے ہوئے قلعے کے ایک کمرے میں بستر پر لیٹے ہوئے تھے۔ برہمناباد سے 20 کوس کے فاصلے پر ایک گھنے جنگل میں یہ قلعہ کسی زمانے میں گنگو اور اس کے ساتھیوں کی قیامگاہ تھی۔ چند دنوں سے گنگو اور اس کے ساتھی پھر ان پر پرانے کھنڈراتوں کو آباد کر چکے تھے۔ ناہید کے زخم اور بخار سے گنگو کو سخت تشویش تھی اور یہی وجہ تھی کہ اس نے ناہید کے شفا یاب ہونے تک ایسی جگہ کو اپنی قیامگاہ بنایا تھا جو گرد و بیش کے خیالات سے محفوظ تھی۔ گنگو لوٹ مار کی قسم کھا چکا تھا۔ اسے ایک خاص مقصد کے لیے اپنے ساتھیوں کے لیے گھوڑوں اور دوسرے ساز و سامان کی ضرورت تھی۔ جہاز غرق ہو جانے کے بعد اس کے پاس صرف 4 بیش قیمت ہیرے رہ گئے تھے جنہیں وہ ہر وقت اپنے پاس رکھتا تھا۔ وہ ایک گجراتی تاجر کا بھیس بدل کر برہمناباد پہنچا۔ وہاں پر صرف 2 ہیرے بیچنے سے اسے اس قدر رقم مل گئی جو اس کے تمام ساتھیوں کو گھوڑوں، تلواروں اور کھانے پینے کا سامان مہیا کرنے کے لیے کافی ثابت ہوئی۔ گنگو کو دیبل کے آس پاس اگر کوئی اس قسم کی جائے پناہ مل جاتی تو وہ یقیناً اسے اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنا لیتا، لیکن وہ کوئی موزوں جگہ نہ ہونے کے علاوہ گنگو کو یہ بھی یقین تھا کہ قیدیوں کو برہمناباد یا راجہ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ چند دنوں سے گنگو کے ساتھی دیبل اور برہمناباد کے درمیان تمام راستوں پر پہرا دے رہے تھے۔ گنگو کی نیت کے متعلق خالد کے تمام شکوک رفع ہو چکے تھے۔ مایا دیوی بھی ان دن رات ناہید کی تیمارداری کر کے گنگو کو کسی حد تک اپنی نیک نیتی کا ثبوت دے چکی تھی۔ ناہید کی شباہت دور ہو چکی تھی لیکن خالد پر اس کی کسی قسم کا اثر نہ ہوا۔ اس کے لیے گویا وہ تھی ہی نہیں۔ وہ تیمارداری کے لیے ناہید کے پاس بیٹھتا، وہ اس کے سامنے ناہید کے زخم کی مرہم پٹی کرتی، اسے دوائی کھلاتی، اس کا سر دباتی اور خالد کو اپنے طرف متوجہ کرنے کے لیے اپنے ارادوں کے خلاف کئی بار یہ الفاظ دہراتی: آپ کی بہن کی طبیعت اب ٹھیک ہے، زخم جلدی اچھا ہو جائے گا، بہن ناہید اب تندرست ہے، آپ پریشان ہوں، خدا آپ کی مدد کرے گا۔ لیکن خالد کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر وہ یہ محسوس کرتی کہ خالد کی آنکھیں اور کان اس کے لیے بند ہو چکے ہیں۔ دریائے سندھ کے دہانے سے اس مقام تک کشتی کی طویل سفر میں بھی یہی حالت تھی۔ دریا میں وہی پانی تھا جسے وہ سمندر میں دیکھ چکی تھی۔ ہر صبح وہی سورج نمودار ہوتا اور شام کے وقت انہی چاند اور ستاروں کی محفل سجیتی تھی۔ لیکن خالد کی طرز عمل میں تبدیلی کے بعد اس کے لیے کائنات کی تمام رنگینیاں پھیکی پڑ چکی تھی۔ اگر خالد اس کی مسکراہٹ کا جواب مسکراہٹ سے دے سکتا، اگر وہ فقط ایک بار پوچھ لیتا کہ مایا تم کیسی ہو، اگر اس کے ہاتھ مایا کی آنکھوں سے بے بسی کے آنسو پوچھنے کے لیے معمولی سے آمادگی ظاہر کرتے تو بھائی کی جدائی کے احساس کے باوجود وہ اس بات پر خوش ہوتی کہ قدرت نے دیبل سے ان کے راستے جدا نہیں کیے۔ وہ جہاز پر سفر کے دوران میں اکثر یہ سوچا کرتے تھے کہ کاش خالد کے ساتھ اس کا سفر ختم نہ ہوتا، کاش کوئی طوفان جہاز کا رخ بدل دے اور خالد کے ساتھ کسی ایسے جزیرے میں پہنچ جائے جہاں صاف اور شفاف پانی کی ندیاں بہتی ہوں، آبشاریں محبت کے گیت گاتی ہوں، سدا بہار درخت لاتے ہوں، گہری جھیل میں کنول کھلتے ہوں۔ دیول کی بندرگاہ کی پہلی جھلک دیکھنے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے اس کے سپنوں کی رنگین دنیا اور درم برم ہو گئی، لیکن قدرت نے جب انہیں جہاز کی بجائے ایک کشتی پر سوار کر دیا تو مایا دیوی پھر سپنوں کی نئی دنیا آباد کرنے لگی۔ لیکن دیبل کے حادثہ نے ایک جیتے جاگتے نوجوان کو ایک پتھر کا مجسمہ بنا دیا۔ محبت اور وفا کی دیوی کی بجلتی اور متمنی نگاہوں کے جواب میں خالد کی آنکھوں میں نفرت اور حقارت کے سوا کچھ نہ تھا۔ ان لوگوں میں صرف ناہید ایسی تھی جسے یہ یقین تھا کہ دیبل کے حادثے سے مایا دیوی کا کوئی تعلق نہیں، وہ ایک عورت کی ذات
سے مایا کی ذہنی کشمکش کا اندازہ کر چکی تھی. اسے جب بھی موقع ملتا وہ خالد کے سامنے مایا کی پاکیزگی، اس کی معصومیت اور اس کے حیا کا ذکر چھیڑ دیتے. خالد گفتگو کا موضوع بدلنے کی کوشش کرتا تو وہ کہتی خالد تمہارے دل بہت سخت، تم دیکھتے نہیں اس کا سرخ اور سفید چہرہ دوپہر کے پھول کی طرف مرجھا گیا. اس کا بھائی برا صحیح لیکن میرا دل گواہی دیتا ہے کہ وہ معصوم ہے. وہ تمہیں اپنی آخری پناہ گاہ خیال کرتی ہے، تم اسے تسلی دے سکتے ہو. وہ اب یہاں تک کہہ چکی ہے کہ اگر اس کا بھائی واقعہ اس سازش میں شریک تھا تو وہ اس کے پاس جانے سے مرنا بہتر سمجھتی ہے. اور وہ جواب دیتا ہے میں دوپہر کے وقت چراغ کی ضرورت محسوس نہیں کرتا. میں جو کچھ دیکھ چکا ہوں اس کے بعد اس لڑکی کے متعلق اپنی رائے بدلنا میرے بس کی بات نہیں. تو دوستو اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی کل اسی وقت آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.